السلام علیکم حضرت عمر فاروق حضرت تعالیٰ عنہ جو کہ اسلام کے دوسرے خلیفہ تھے اور آپ کے دور خلافت میں مسلمانوں نے سب سے زیادہ علاقے فتح کیے ان کی زندگی کے صرف آج تین واقعات آپ کو سنانا چاہوں گا جن کو جان کر آپ کو یہ علم ہوگا کہ آپ کتنی بڑی سلطنت کے خلیفہ تھے لیکن آپ کتنے نرم خو تھے اور کتنے انصاف پسند تھے چلے شروع کرتے ہیں جی پہلا واقعہ ہے کہ ایک دفعہ حضرت عمر فاروق تلا ان ہو بیمار ہو گئے طبیب آئے حال احوال پوچھا طبیب نے نبض دیکھی اور بتایا کہ آپ کی انتڑیاں خشک ہو گئی ہیں کچھ دن زیتون کا تیل استعمال کریں یہی آپ کا علاج ہے فرمایا میرے گھر میں تو زیتون کا تیل نہیں ہے کسی نے بتایا کہ بیت المال میں زیتون کا تیل موجود ہے آپ نے فرمایا اچھا بیت المال میں زیتون کا تیل موجود ہے حضرت ابو عبیدہ اطلعانہ کو بلائیں پوچھا عبیدہ تلانو بیت المال میں زیتون کا تیل ہے انہوں نے جواب دیا جی جی ہاں موجود ہے پوچھا کتنا موجود ہے بتایا کہ بہت زیادہ ہے وافر مقدار میں ہے حضرت عمر سالانہوں نے پوچھا کہ یہ تیل مدینہ منورہ کے سب لوگوں میں تقسیم کیا جائے تو میرے حصے میں کتنا آتا ہے تو اس کے جواب میں حضرت ابو عبیدانہوں نے فرمایا کہ وہ پھر اتنی مقدار کا نہیں ہوگا کہ آپ کے کھانے کے قابل ہو آپ تو نے فرمایا بس اس سے زیادہ حق میرا بیت المال پر نہیں ہے کہ جتنا میرے حصے میں بچتا ہے صرف اتنا ہی میں لوں گا اس سے زیادہ میں اس وجہ سے نہیں لوں گا کہ میں خلیفہ وقت ہوں بیت المال کی چیز مدینہ منورہ کے لوگوں میں برابر تقسیم ہو کر جو حصہ میرے حصے میں آتا ہے بس وہی میرا حق ہے اس سے زیادہ میں نہیں لے سکتا طبیب نے کہا کہ حضرت حضرت عمر ان بطور قرض لے لیں تو آپ نے ان سے پوچھا طبیب سے کہ کیا تم ضمانت دیتے ہو کہ اگر میں قرض ادا نہ کر سکا تو تم میرا قرض ادا کر دو گے یعنی کہ صورتحال دیکھیں کہ خلیفہ وقت ہیں پورا اختیار ہے کو پوچھنے والا بھی نہیں ہے لیکن پھر بھی یہ انصاف پسندی کا تقاضا ہے خوف خدا ہے اور اپنی خلق کی خدمت ہے کہ جن کے یہ خلیفہ ہیں ان کا کتنا خیال ہے اللہ تعالی ہمیں بھی ان جیسا بنائے اتنا انصاف پسند بنا دے کہ جہاں جہاں ہم بیٹھے ہیں اور ہمارے ساتھ کام کرنے والے لوگ ہیں ہم ان کے ساتھ بھی انصاف کر سکیں اب دوسرا اس سے زیادہ ایک دلچسپ واقعہ ہے جو کہ حقیقت ہے یروشلم آپ کے دور میں فتح ہوا جب مسلم و فاج نے حضرتوں کے دور میں عظیم شہر یوروشلم فتح کیا تو شہر کے عیسائی بزرگوں نے شرط رکھی کہ وہ صرف شخصی طور پر خلیفہ عمر کے ہاتھ پر شہر کی چابیاں سپرد کریں گے جب یہ خبر ملی توانہ مدینہ سے پیدل یورو شلم کے لیے روانہ ہوئے آپ کا قافلہ جب شہر کے قریب پہنچا تو آپ کا اونٹ ایک دلدلی جگہ سے گزر رہا تھا آپ ضط نے دیکھا کہ آپ کے اونٹ کے پیر دلدل میں پھنس گئے ہیں آپ فوراً اترے اور اپنے ہاتھوں سے اونٹ کے پیر نکالنے لگے جس سے آپ کے قیمتی خلطیں کیچڑ سے اٹ کے بھار گئیں یعنی کہوشلم پہنچے تو آپ کا یہ حال دیکھ کر شہر کے عیسائی راہب اور فاتح مسلم سپا سلار حیران رہ گئے کہ دنیا کے سب سے طاقتور حکمران کے ساتھ نہ تو کوئی شاہی جلوس تھا نہ کوئی حفاظتی دستہ اور نہ ہی شہانہ لباس آپ نے سادہ سے کپڑے پہن رکھے تھے جو کیچڑ سے لت پت تھے یوروشلم کے بڑے پادری نے جب یہ منظر دیکھا تو کہا کہ آپ واقع ہی منصف ہو آپ کی سادگی اور انکساری ہی آپ کی عظمت کی سب سے بڑی دلیل ہے اس کے بعد انہوں نے خوشی خوشی شہر کی چابیاں حضرت عمر الح کے حوالے کر دی یہ آپ کا جی دو واقعات ہو گئے اب تیسرا واقعہ جو سب سے زیادہ اہم ہے کہ آپ نے اسلام کیسے قبول کیا اور اب یہ جی آج کی اس ویڈیو کا آخری واقعہ کہ حضرت عمر تعلحوں نے کس طرح اسلام قبول کیا ایک دن حضرت عمر خطاب تعلّہ عنہو سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ناؤز بلّا قتل کرنے کے ارادے سے تلوار لیے نکلے راستے میں نعیم بن عبداللہ سے ملاقات ہوئی جنہوں نے ان کے ارادے سے آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ پہلے اپنے گھر کا حال دیکھیں کیونکہ ان کی اپنی بہن فاطمہ اور بہنوئی سعید بن زید اسلام قبول کر چکے ہیں یہ سن کر حضرت عمر دلانہ بہت غزبناک ہوئے اور سیدھے بہن کے گھر پہنچے وہاں انہوں نے دیکھا کہ ان کی بہن اور بہنوئی قرآن پڑھ رہے تھے یعنی قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے آہٹ سن کر انہوں نے قرآن مجید کے صفحات چھپا لیے حضرت عمر عمرانحو نے پوچھا یہ کیسی آواز تھی انکار کرنے پر ان کا غصہ اور بڑھ گیا اور انہوں نے اپنے بہنوئی پر حملہ کر دیا جب بہن بچانے آئیں تو انہیں بھی مارا یہاں تک کہ ان کا سر زخمی ہو گیا اور خون بہنے لگا زخمی حالت میں بہن فاطمہ نے بڑی جرس سے کہا عمر ہم مسلمان ہو چکے ہیں تم ہمیں مار ڈالو لیکن ہم اسلام سے پلٹنے والے اب نہیں ہیں بہن کے ان الفاظ سے عمر رترانو کا دل وہ نرم ہو گیا انہوں نے نرمی سے کہا مجھے وہ تحریر دکھاؤ جو تم پڑھ رہی تھی بہن نے غسل کی شرط رکھی حضرت عمر نے غسل کیا اور پھر صورت کی آیات پڑھیں جب انہوں نے آیات اللہ اللہ وکملات پڑھی تو ان کا دل عمر کا دل وہ یک دم یکا یک نرم پڑ گیا اور وہ بے ساختہ پکار اٹھے کیا ہی یہ خوبصورت کلام ہے یہ انسان کا کلام ہو ہی نہیں سکتا فوراً انہوں نے کلمہ شہادت پڑھا اور مسلمان ہو گئے پھر وہ براہ راست کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اعلانیہ اسلام قبول کر لیا ان کے اسلام لانے سے مسلمانوں کو بے پناہ طاقت ملی اور وہ تاریخ میں فاروق اعظم کے نام سے مشہور ہوئے اب حضرت عمر کے حوالے سے جتنے بھی اور مزید واقعات ہوں گے جو کہ ہمارا ایمان تازہ کریں گے اور انہوں نے اپنی سلطنت میں اپنے دور خلافت میں کیا کیا انقلاب برپا کیے بہت سارے ایسے کام ہیں جو آج کل اس دنیا میں یعنی کہ انتظامی لحاظ سے معاملات وقوع پذیر ہیں ان میں بہت سارے ایسے واقعات ہیں وہ اصول و ضوابط ہیں جو کہ آپ کے دور میں شروع ہوئے تھے تو آپ ان کی بصیرت کو جان کر یقیناً حیران رہ جائیں گے سو تھینکس یو ویری مچ